कहता ये फौत हो गई। मुझे इतना रोना है, मुझे दुख हुआ, छोटी बच्ची थी। फिर मैं हॉस्पिटल लेके गया, बच्ची है समझ लीजिए उसने फेंकी, मेरी होगी ना, मेरी औलाद, मेरी शादी को तकरीबन 9 साल है, मेरी औलाद नहीं है। मैं जो भी ये बच्ची मुझे मिले मैं बहुत ही खुश हूँ। मैं कहा यार बहुत ही अल्लाह का एहसान है मुझ पे, ये बच्ची मुझे मिल गई है, मेरे गोद में आई है, माशाल्लाह बहुत ही खुश हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, रावलपिंडी में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया। मैं मौजूद हूँ नाला लई के पास। यहाँ एक जालिम और दरिंदा शख्स एक बच्ची को इस शॉपर में डालकर इस नाले के किनारे फेंकता है और इसके मुंह के ऊपर पत्थर रख देता है। ये जो पत्थर पड़े हैं उसके मुंह के ऊपर पत्थर रख देता है ताकि वो बच्ची किसी को नज़र ना आए। बच्ची की उम्र जो है, बच्ची अभी 1 दिन की थी। इन भाई साहब ने बच्ची के रोने की आवाज़ सुनी, नीचे गए, नीचे जाके बच्ची को पकड़ा। मुकम्मल आगे तफसील मैं इन भाई साहब से ही पता करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, आप बताएं क्या वाक़या पेश आया यहाँ पे जब आप गुज़र रहे थे? नाज़रीन बताता चलूँ, ये यहाँ से रेडी लेके गुज़र रहे थे तो इन्होंने बच्ची के रोने की आवाज़ सुनी थी। उसके बाद क्या वाक़या पेश आया? भाई अस्सलाम वालेकुम, मैं यहाँ से गुज़र रहा था तो आदमी बहुत जा रहे थे, पर किसी ने सोचा है मैं गुज़र रहा था, यहाँ से आवाज़ आ रही थी रोने की, तो मैंने देखा कि पीछे तो कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा था। यही मैंने देखा नीचे पौधे नीचे ले ही है, वो यहाँ से कैसे आवाज़ आ रही। जब मैं नीचे उतरा, नीचे शापर पड़ा हुआ था। जब मैंने ये वाला शापर पड़ा हुआ, ये शापर मैंने देखा, मैं कि शापर में क्या होगा, मैं कहा बिल्ली का बच्चा होगा, मैंने पर गौर नहीं किया। जब रोने की आवाज़ सही तेज़ आई तो फिर मैं उसके पास गया हूँ, तो मैंने शापर ऐसे किया डंडे से, तो उसमें से निकले तौलिए मैंने पलटाया, उसमें से देखा बच्ची का सिर निकला। फिर मैंने गोद में उठाया तो मैं घर लेके गया हूँ। मेरे पीछे बंदे बहुत आ गए, औरतें आ गई, भाई हमें दो, भाई हमें, पर मैं घर लेके गया हूँ तो उसने कपड़े शपड़े बना के मैं हॉस्पिटल लेके चला। हॉस्पिटल लेके समय इलाज किया, डॉक्टर कहता भाई इमरजेंसी बात नहीं है, ठीक है, इसको ले जाए घर। मैं घर ले गया हूँ। बहुत ही आदमी, जब आपने बच्ची को पकड़ा, बच्ची होश में थी? बच्ची रो रही थी, मैं घर लेके चला। मैं चल हॉस्पिटल ले गया हूँ, कहते हैं इमरजेंसी बात नहीं है, ठीक है। मैं जब वापस घर ले गया हूँ तो उसको बहुत ठंड लगी थी। हीटर वगैरह मैंने लगाया तो हीटर के पास रखी है, बस उसको ठंड बहुत लगी थी, तो फिर भी उसको ज़ख्म बहुत थे, सिर पे चोट लगे थे, मुँह पे चोट लगे, तो मालिश मैंने की है, मगर अल्लाह को फिर भी प्यारी होगी बच्ची। फिर भी आदमी बहुत आए मेरे पास। फिर जब फौत हुई, ये जनाजा माशाल्लाह बहुत बड़ा हुआ, 40-50 बंदे माशाल्लाह हैं, जनाजा हुआ। तो नाज़रीन, उस जालिम और दरिंदे शख्स ने बच्ची को इस शापर में डालकर ना सिर्फ फेंका बल्कि उसके मुंह के ऊपर ये पत्थर रख दिए ताकि बच्ची किसी को नज़र ना आए। और इनका कहना है कि बच्ची जब यहाँ से लेके गए हॉस्पिटल, बच्ची ठीक थी, बच्ची को सर्दी लग चुकी थी, बच्ची के सर पर जख्म थे, बच्ची के फेस पे जख्म थे। तो आप बताएं कि आपने इतना बड़ा स्टेप लिया, ना पुलिस को इन्फॉर्म किया, बच्ची को जल्दी से पकड़ा और हॉस्पिटल लेके गए। लोग तो डर जाते हैं ऐसे। भाई हम तो अल्लाह से डरते हैं, बंदे से नहीं डरते, पुलिस से डरते हैं। हमने यही बोला, मुझे बंदे कह रहे थे उधर तला दो थाने में तला। मैं क्या यार, अभी अब छोटी सी बच्ची 1 दिन की इमरजेंसी के बाद अभी उधर तला दूँ या हॉस्पिटल लेके जाऊँ? मैं सिर्फ अल्लाह से डरूँ, बंदा से ना उससे डरूँ, पुलिस मेरे हॉस्पिटल ले गया। फिर मुझे बंदे कह रहे थे इतला दो, मैं क्या यार ज़रूरत नहीं है इतला देने की, हॉस्पिटल लाजमी है, बच्ची 1 दिन की बच्ची है, हॉस्पिटल ले गई हूँ माशाल्लाह इलाज किया। जब मैं घर ले गया फिर भी कहते थाने इतला, मैं क्या यार कोई ज़रूरत नहीं है, थाने मेरी बच्ची है समझ लीजिए, उसने फेंकी, मेरी होगी ना, मेरी औलाद, मेरी शादी को तकरीबन 9 साल है, मेरी औलाद नहीं है। मैं जो भी ये बच्ची मुझे मिले मैं बहुत ही खुश हूँ। मैं क्या यार बहुत ही अल्लाह का एहसान है मुझ पे, ये बच्ची मुझे मिल गई है, मेरे गोद में आई है, माशाल्लाह बहुत ही खुश हूँ। पर फिर भी जो उनसे है ना, मैं जब उस डॉक्टर के पास ले गया हूँ, कहता यार मेरी वस की बात नहीं, उसके पास ले गया 4 डॉक्टरों के पास मैं लेके गया हूँ। जब उसने बात की है, चौथे ने कहता ये फौत हो गई। मुझे इतना रोना है, मुझे दुख हुआ, छोटी बच्ची थी। फिर मैं हॉस्पिटल लेके गया। नन्ही कली जिसे कोई इस जन्नत को यहाँ फेंक के चला गया। बच्चियाँ तो, बेटियाँ तो रहमत होती हैं, इनसे पूछो जिनकी औलाद नहीं है। इतने बेकदरे हैं आप लोग, एक बच्ची को यहाँ नाले में फेंक के चले गए हैं। आप ये देखें, इनके आंसू ज़रा देखें। उस दरिंदे के लिए जो बच्ची को इस शापर में डाल के फेंक के गया था, क्या बोले उस बोले उसे पैगाम दे उस तक। अगर ये वीडियो पहुंचती है, आप उसे क्या कहना चाहते हैं? उसे पैगाम दो। क्या बोले, अल्लाह पाक उसे दे, अल्लाह पाक हिम्मत दे, ऐसा काम ना करे दोबारा। जी नाज़रीन, एक और भाई मेरे साथ मौजूद है जो यहाँ मौजूद थे, इसी इलाके के, वो भी रहायशी हैं, उनसे भी बात करते हैं। आप क्या कहते हैं, जब ये आप वाक़या देखा तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये वाक़या सिर्फ वाक़या नहीं है, ये एक जुल्म है,
یقین مانے جب اس بندے نے آ کے بتایا کہ یہ واقعہ ہوا ہے, بچی فوت ہو گئی ہے, تو میں نے سمجھا شاید اس کی اپنی بچی, اس نے پورا دن مطلب ہاسپٹل میں گھومتا رہا, کبھی ایک ہاسپٹل میں کبھی دوسرے ہاسپٹل میں. بہت ہمت اس بندے نے کی ہے, یقین مانے کہ اس نے جتنا کر سکتا تھا اس نے کیا. جب میں نے یہ پورا واقعہ سنا, اس سے میں نے اس کے درد دیکھے. ابھی تو کم رو رہا ہے, اس ٹائم بہت اس طرح رو رہا تھا جیسے اس کی اپنی سگی بچی ہے, اس کی اس طرح رو رہا تھا. دیکھیں جی, دو صورتیں ہو سکتی ہیں آپ کی اور میرے مائنڈ میں, جو سننے والے ہیں سب کے مائنڈ میں دو ہی چیزیں صورتیں ہو سکتی ہیں نا. یہ کسی کی بچی ناجائز تعلق سے ایسے ہی ہو سکتا ہے نا, دو صورتیں یہی بن سکتی ہیں. لیکن اگر آپ نے یہ گنونا کام کر ہی دیا, بغیرتی کر ہی دی ہے, تو آپ اس کے بعد دوسرا گنونا کام کر رہے ہیں. آپ کے اندر احساس نہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ جانوروں کا کام ہے, ہم کہتے ہیں یہ کہ درندوں کا کام ہے. ہم درندوں کی اور جانوروں کی تذلیل کر رہے ہیں, ہم ان کو گالی دے رہے ہیں. یہ انسان نہیں تھے. میں کہتا ہوں کہ انسان کی صرف شکل صورت یا جسامت ان کے انسانوں کی طرح ہوگی, کہلانے کے لائق نہیں ہے یہ. یقین مانے اگر یہاں سے یہ چھوٹا سا روڈ ہے اور نیچے لئی ہے, اگر اس نے ایسے کر کے پھینکا ہوگا اور اوپر پتھر رکھ دیے ہوں گے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اس نے کوئی انسانوں والا کام کیا. یقین مانے وہ میں کہتا ہوں وہ ویڈیو میری دیکھے, وہ جب رات کو سوئے گا تو اس کے کانوں میں میری اور اس بچی کی رونے کی آواز ساری زندگی اس کی کانوں میں گونجتی رہے گی. میں کہتا ہوں کہ تم میرے سامنے ہو نا, یقین مانے قانون اور اس ریاست کی وجہ سے ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, نہیں تو اس طرح کے لوگوں کو ہم اس سے زیادہ اذیت سے ان کو مار دیں. یہ بچی جس نے ابھی اس دنیا میں آنکھیں ہی نہیں کھولی, ابھی اس نے ساری زندگی دیکھنی. یقین مانو اس بچی کا کیا قصور تھا, اسے کیا پتا تھا کہ میرے ساتھ یہ ہونے والا. ابھی اس کی کتنی زندگی تھی, یہ قتل کیا اس نے, یہ اس کی زندگی کتنی لمبی تھی, اس نے ابھی دنیا دی, اس کو کیا پتا کہ میرے ساتھ یہ ہونے والا ہے. یار اگر خدا نہ خواستہ غلط غلیظ کام میں گناہ ہو گیا تھا, یقین مانے ایسے ہی ہر بندے کے مائنڈ میں تو یہی آئے گا نا کہ یہی کام ہوا ہے. اگر غلیظ کام ہو گیا تھا تو دوسری بات تم نے اس طرح کیا کیوں, کیا ہمت تھی تمہارے اندر. یار یقین مانو جس عورت کی بچی تھی, یار تم آسانی سے رات کو سو جاتی ہو, تمہیں احساس نہیں ہوتا. اس بندے نے, اب ہمیں تو نہیں پتا یہاں پہ کون سا CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے جو ہم دیکھیں کس بندے نے پھینکا یہاں پہ. میں کہتا ہوں کہ اسے نیند کیسے آئے گی ساری زندگی, اسے وہ سو کیسے, وہ سکون سے کیسے گزاریں گے ایک بندے کی, ایک انسان کی, ایک بچی کی, جس نے وہ اتنی ننھی. یقین مانے ہم گزرتے ہیں تو کوئی دیکھتے ہیں کوئی چونٹی یا کوئی ایسی چیز ہمارے پاؤں کے آگے نہ آ جائے, وہ مر نہ جائے. ایک جان ہے, اور اس نے ایک زندہ بچی کو شاپر میں, وہ چھوٹے سے شاپر میں, اور سردی کے موسم میں, وہ کیا پتہ بیچاری وہ رات کی پڑی ہوئی تھی کس ٹائم کی, ان کو آواز نہ آتی تو وہ تو یہاں پہ ہی وہ کوئی جانور یہاں پہ, یقین مانے وہ اتنے کتے اور پتہ نہیں کیا گیا یہاں سے, یار ہم ان کو وہ بھی یہ کام نہیں کرتے, ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی اگر یہ نہ سنتے, چلیں ایک انہوں نے گال لے کے گئے, اذان دی اس کی کانوں میں, دفنایا, اور سب جو کر سکتے تھے انہوں نے کیا. لیکن یقین مانے دل خون کے آنسو رو رہا ہے. ہمت ہے ان بھائی کو بھی, ان کے آنسو ابھی بھی دیکھیں, ان کے آنسو ہمت ہے, ان کی ہمت کو سلام ہے. سر آپ کی ہمت کو سلام ہے. آپ کو اللہ نے اولاد نہیں دی, آپ نے کہا کہ میں بہت خوش ہوا یہ دیکھ کے کہ اللہ نے مجھے نالے کے کنارے سے ایک بیٹی دے دی ہے. لیکن آپ نے بڑی کوشش کی, اسے ہاسپٹل لے کے گئے, اسے جگہ جگہ لے کے گئے کہ یہ ٹھیک ہو جائے. ان کا کہنا ہے کہ جب وہ فوت ہوئی تو میرے آنسو اس طرح نکلے کہ چیخ اٹھا تھا میں اس کی فوت ہونے کی خبر سن کر. آپ اس شخص کو کچھ پیغام دیں جس نے ایسی گناہونی حرکت کی ہے. کیا پیغام دے بھائی, ابھی جو فوت ہو گیا, ابھی پیغام کیا دے اس کے لیے, اب بولنے نہیں ہوتا مجھ سے. یقین مانے یہ ابھی ان کے درد, ان کا جو حال ہے, ہم سب کا اسی طرح ہی ہیں. ان کے جذبات ان کے قابو میں نہیں ہیں اس وجہ سے بہت. لیکن میں کہتا ہوں کہ اب اس بندے کو وہ انسان ہی نہیں, اس کو پیغام ہی ہم کیسے دے سکتے ہیں. اس نے اتنا بڑا ظلم کر دیا, اس کے ذہن میں سوچ ہی نہیں آئی یار کہ میں ایک چھوٹی سی ننھی بچی کو اس طرح قتل کر رہا ہوں, اس طرح مار رہا ہوں. اس نے اپنی طرف سے تو یہی کوشش کی نا, مارنے کی کوشش کی ہے نا. اس نے یہ تو نہیں کہا کہ بندہ آئے گا ریڈی یہاں سے لے کے جائے گا, وہ اسے دیکھے. اس نے تو اس طرح سوچا ہی نہیں تھا نا. اس نے تو یہی سوچا مر گیا, وہ بس ختم, کام تمام کر دیا. اس بغیرت انسان نے تو پتھر منہ پہ رکھ دیے تھے, دیکھ لیں کہ کوئی اس کی آواز نہ سنے, کوئی اس کو دیکھے نہ. تو میں تو کہتا ہوں یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے, یہ آج کا واقعہ, یہ 2-3 دن کا پہلے کا واقعہ نہیں ہے. یہ ہر آئے دن 2-3 دن کے بعد ایسے واقعہ آپ بھی دیکھتے ہیں. آپ یوٹیوب پہ کہیں سرچ کریں, آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے, یہ آئے دن واقعہ ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں ریاست کو, قانون کو ایسا کوئی بل پاس کریں, ایسا کوئی قانون پاس کریں کہ ان کو سریعام چوکوں میں لٹکا کے نا. دیکھیں چھوٹی چھوٹی ننھی بچوں کے ساتھ زیادتی کے کیس ہوتے ہیں, بچوں کے ساتھ زیادتی کے کیس ہوتے ہیں, اس کے بعد ان کو مار کے پھینک دیا جاتا ہے. یقین مانیں ایسے کوئی ایک بندے کو سریعام
چوک پہ لٹکا کے اس کے ساتھ ایسا ہی ظلم کریں اور اس کو قتل کریں اور اسے مار دیں اس کو پھانسی پہ, تو اس کے بعد یہ دوبارہ کیس نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, تو حکومت سے بھی اپیل ہے کہ ایسے کاموں کو روک تھام کے لیے کوئی بل پاس کریں, کوئی ایسا کوئی قانون بنائیں کہ دوبارہ یہ کام نہ ہو.